अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 10 जनवरी 2026 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 20 रजब 1447 हिजरी है। नाज़रीन, इस खबरनामे को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और जो कोई भी हजरात सियासत डेली के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। जम्मू कश्मीर पुलिस हुकाम ने आज हफ्ते के रोज बताया कि एक हथियार की खेप जिसे बज़ाहिर पाकिस्तान से ड्रोन के जरिए गिराया गया था, जम्मू कश्मीर के सांबा जिले में बैनुल-अक़वामी सरहद के करीब आगे वाले इलाके से बरामद किया गया। हुकाम ने बताया कि 2 पिस्तौल, 3 मैगजीन, 16 राउंड और 1 ग्रेनेड समेत खेप की बरामदगी दहशतगर्दों की जानिब से आने वाले यौम जमहूरिया की तकरीबात में खलल डालने की किसी भी कोशिश को नाकाम बनाने के लिए सख्त हिफाजती इंतजाम के दरमियान की गई। उन्होंने बताया कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस और जम्मू कश्मीर पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप की एक मुश्तरका टीम ने जुमे की रात देर गए गखवाल के पालवार गांव में सरहद पार से ड्रोन की मुश्तबा नकल व हरकत की इत्तला के बाद तलाशी मुहिम शुरू की। 77वें यौम जमहूरिया की परेड के लिए रिहर्सल कर्तव्य पाठ पर जोरों पर है, क्योंकि 26 जनवरी को होने वाली कौमी तकरीबात की तैयारियां जारी है। आज हफ्ते की सुबह सख्त सर्दी के दरमियान हिंदुस्तानी फौज के जवानों ने 77वें यौम जमहूरिया की परेड के लिए रिहर्सल करते देखे गए। यौम जमहूरिया की तकरीबात हर साल 26 जनवरी को हिंदुस्तान के आइन को अपनाने के मौके पर मनाई जाती है। वज़ारत दिफा ने ऐलान किया कि यौम जमहूरिया परेड के फुल ड्रेस रिहर्सल का आगाज हो गया है और कर्तव्य पाठ पर सुबह की अवलीन सातों में रिहर्सल करते देखे जा रहे हैं। गुज़िश्ता रोज कोलकाता में आईपैक के सरबराह के घर पर ईडी के छापे को टीएमसी की इंतखाबी तैयारियों से मुतालिक मालूमात की चोरी करार देते हुए वहां से अपनी पार्टी के दस्तावेज छीन कर ले आने के बाद ममता बनर्जी ने आज कोलकाता से दिल्ली तक हलचल मचा दी। कोलकाता में उन्होंने ईडी के खिलाफ तारीखी रैली का एहतमाम किया और वज़ीर दाखिला अमित शाह को खुला चैलेंज किया कि अगर इन्हें छेड़ा गया तो फिर वो भी नहीं छोड़ेगी। मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ने अमित शाह को ललकारते हुए दावा किया कि इनके पास वज़ीर दाखिला के खिलाफ पेन ड्राइव मौजूद है। उन्होंने कहा कि दिल्ली में बीजेपी के सीनियर लीडरों तक कोयला घोटाले की रकम पहुंचती है, मेरे पास इसके सबूत है, ज़रूरत पड़ती है तो मैं इन्हें अवाम के सामने पेश कर सकती हूँ। ममता बनर्जी ने कहा कि कोयला घोटाले का पैसा शुभेंदु अधिकारी यानी मगरबी बंगाल बीजेपी के सदर ने इस्तेमाल किया और अमित शाह को भेजा। मैं आम तौर पर रद्दमल का मुजाहरा नहीं करती, लेकिन कोई मुझे छेड़ता है तो मैं छोड़ती नहीं हूँ। दिल्ली में ममता बनर्जी की हिदायत पर टीएमसी के अरकान पार्लिमान डेरिक ओब्रायन, शताब्दी राय, महुआ मित्रा, साकिब गोखले, कीर्ति आजाद और शर्मिला सरकार ने वज़ारत दाखिला के बाहर एहतजाज दर्ज कराया। ताहम पुलिस ने इनके साथ बदसलूकी करते हुए इन्हें हिरासत में ले लिया और कम व बेश 2 घंटे तक जेर हिरासत रखा। वज़ीर आला मगरबी बंगाल ममता बनर्जी ने नई दिल्ली में अपने मेंबरान पार्लियामेंट को हिरासत में लिए जाने और इन्हें एहतजाज से रोकने की शदीद मजम्मत की है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा है कि अपने जमहूरी हक को इस्तेमाल करने पर मुंतखब नुमाइंदों को सड़कों पर घसीटना कानून का निफाज नहीं बल्कि ये वर्दी के तकब्बुर की अलामत है। दिल्ली की रोज एवेन्यू अदालत ने लैंड फॉर जॉब घोटाले के मामले में एक अहम फैसला सुनाते हुए साबिक वज़ीर रेलवे और राष्ट्रीय जनता दल के सदर लालू प्रसाद यादव, इनकी अहलिया राबड़ी देवी, बेटे तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव, बेटियां मीसा भारती और हिमा यादव समेत 40 से ज्यादा मुलजिमीन के खिलाफ फर्द जुर्म आयद कर दिया है। अदालत ने इस मौके पर लालू खानदान पर सख्त तबसरा करते हुए कहा कि इब्तिदाई शवाहिद से यह जाहिर होता है कि इस खानदान ने एक मुजरिमाना गिरोह या सिंडिकेट की तरह काम किया। रोज एवेन्यू के खुसूसी जज विशाल गोगने ने अपने तफसीली हुक्म में कहा है कि अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि लालू प्रसाद यादव ने अपने ओहदे का नाजायज इस्तेमाल करते हुए अवामी मुलाजमत को सौदेबाजी के हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया और अपने अहल खाना के फायदे के लिए गैर मनकुला जायदादों हासिल करने के लिए एक बड़ी साजिश रची। अदालत के मुताबिक ये मामला मुकम्मल ट्रायल के काबिल है और महज इब्तदाई मरहले पर ही इसे खारिज नहीं किया जा सकता। अदालत ने लालू यादव और इनके खानदान की जानिब से दायर की गई रिहाई की दरख्वास्तों को मुकम्मल तौर पर गैर मुनासिब करार देते हुए खारिज कर दिया। रियासत तेलंगाना में कांग्रेस पार्टी का साथ देने वाली ओवैसी की जमात मुल्की सतह पर कांग्रेस पार्टी को तनकीद का निशाना बना रही है। एक रियासत में इसके साथ दोस्ती और दूसरी रियासतों में इसके साथ नफरत की सियासत। नाज़रीन, इस पर आपकी क्या राय है? कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम के कानून UAPA की सख्त दफात को मजबूत बनाने में मुबैना किरदार पर कांग्रेस पार्टी को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने इल्जाम लगाया कि कांग्रेस के दौरे हुकूमत में जब पी चिदम्बरम मरकजी वज़ीर दाखिला थे, UAPA में की गई तरामीम के नतीजे में जेर समाअत कैदियों को तवील अरसे तक जेल में रखा जा रहा है, जिनमें दिल्ली फसादात के मुल्ज़िमीन स्कॉलर उमर खालिद और शर्जील इमाम भी शामिल हैं। महाराष्ट्र के धुले में एक प्रोग्राम से खिताब करते हुए ओवैसी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने उमर खालिद और शर्जील इमाम को जमानत नहीं दी और इसकी वजह भी वाज़ेह की है।
ان کے مطابق UPA حکومت کے دور میں UAPA میں ترمیم کر کے دہشت گردی کی تعریف کو وسعت دی گئی تھی، جس کا آج غلط استعمال ہو رہا ہے۔ بھٹنڈا کی عدالت سے بالی ووڈ اداکارہ کنگنا رناوت کو بڑا قانونی جھٹکا لگا ہے۔ عدالت نے واضح طور پر حکم جاری کیا ہے کہ کنگنا رناوت کو 15 جنوری کو ہر حال میں عدالت میں ذاتی طور پر پیش ہونا ہوگا۔ اگر وہ مقررہ تاریخ پر عدالت میں حاضر نہیں ہوئی تو ان کے خلاف گرفتاری وارنٹ جاری کیا جائے گا اور ساتھ ہی ان کی ضمانت بھی منسوخ کی جا سکتی ہے۔ یہ معاملہ بھٹنڈا کے گاؤں بہادر گڑھ جندیا کی رہائش کی بزرگ خاتون کسان مہندر کور کی جانب سے دائر کردہ حد تک عزت کے مقدمے سے جڑا ہوا ہے۔ مہندر کور کے وکیل رگھوبیر سنگھ بینوال نے عدالت کی کارروائی کے بعد میڈیا کو بتایا کہ کنگنا رناوت کے وکیل نے عدالت میں پیشی سے استثناء کی درخواست دائر کی تھی، تاہم عدالت نے اس درخواست کو مسترد کر دیا۔ چینی کمپنیوں کو سرکاری ٹھیکوں میں حصہ لینے سے روکنے والی پابندیوں میں نرمی کی خبروں نے سیاسی ہلچل تیز کر دی ہے۔ اپوزیشن کی اہم جماعت کانگریس پارٹی نے کہا کہ مودی حکومت ہندوستانی فوجیوں کی شہادتوں کا سودا کر رہی ہے۔ رویٹرز کی ایک خصوصی رپورٹ کے مطابق وزارت خزانہ ان پابندیوں کو ختم کرنے کے امکانات پر غور کر رہی ہے جو 2020 میں ہندوستان اور چین کے درمیان سرحدی جھڑپوں کے بعد نافذ کی گئی تھی۔ ان پابندیوں کے تحت چین سمیت پڑوسی ممالک کی کمپنیوں کو سرکاری ٹینڈروں میں حصہ لینے سے پہلے ایک سرکاری کمیٹی میں اندراج اور سیاسی و سلامتی سے متعلق منظوری حاصل کرنا لازم تھا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ ان قواعد کے بعد گزشتہ سالوں میں چینی کمپنیاں تقریباً 700 ارب سے 750 ارب ڈالر مالیت کے سرکاری ٹینڈروں سے باہر رہی۔ وزارت خزانہ کے حکام کا کہنا ہے کہ کئی وزارتوں اور محکموں نے منصوبوں میں تاخیر کا حوالہ دیتے ہوئے رجسٹریشن کی شرط ختم کرنے کی درخواست کی تھی۔ انہی مطالبات کے تناظر میں ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی جس کی صدارت سابق کابینہ سیکرٹری راجیو گابا کر رہے تھے، انہوں نے پابندیوں میں نرمی کی سفارش کی ہے۔ دہلی کے ترکمان گیٹ علاقے میں جمعے کی نمازیں بھاری پولیس فورس، ڈرون کی نگرانی اور CCTV کیمروں کے درمیان ادا کی گئی، جبکہ مقامی لوگوں نے حکام سے اپیل کی کہ کاروباری سرگرمیاں جلد بحال کی جائے کیونکہ طویل پابندیوں سے انہیں مالی نقصان ہو رہا ہے۔ حالیہ پتھراؤ کے واقعے کے بعد جمعے کی نماز کو مد نظر رکھتے ہوئے علاقے میں سیکورٹی انتظامات کو مزید سخت کر دیے گئے تھے۔ مساجد کے قریب ہی نہیں بلکہ تنگ گلیوں اور اہم چوراہوں پر بھی بڑی تعداد میں پولیس اور نیم فوجی اہلکار تعینات کیے گئے تھے، جبکہ سینئر افسران زمینی نگرانی کر رہے تھے۔ پولیس کے ڈرون علاقے میں گشت کر رہے تھے اور CCTV کیمرے نقل و حرکت کی نگرانی کے لیے استعمال کیے جا رہے تھے۔ اس دوران انہدام کے مقام پر ملبہ ہٹانے کا کام بھی جاری رہا۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ سیکورٹی اہلکاروں کے موجود ہونے کی وجہ سے لوگ دھیمی آواز میں بات کر رہے تھے۔ کئی مقامات پر CCTV کیمرے رکھے گئے تھے تاکہ نقل و حرکت کو منظم کیا جا سکے، جس سے محلے میں احتیاط کا احساس پیدا ہوا۔ بھاری سیکورٹی کے باوجود مقامی لوگوں نے کہا کہ نماز پڑھنے پر کوئی پابندی نہیں تھی اور ماحول پرامن رہا۔ تاہم بہت سے رہائشی بڑے مساجد کے بجائے اپنے گھروں کے قریب مساجد جانا ترجیح دیتے رہے کیونکہ موجودہ ماحول کے سبب انہیں غیر یقینی صورتحال کا احساس تھا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے آندھرا پردیش ہم منصب چندرا بابو نائیڈو سے اپیل کی کہ وہ متحدہ آندھرا پردیش میں دریائے کرشنا پر تعمیر کے لیے منظور کردہ تلنگانہ آبپاشی پروجیکٹس کی راہ میں رکاوٹیں پیدا کرنا بند کر دیں۔ وزیر اعلیٰ نے تیلگو ریاستوں کے آبی تنازع کے خوشگوار حل کے لیے تمام سیاسی پارٹیوں کو حکومت سے تعاون کرنے کی اپیل کی اور کہا کہ پروجیکٹ کے اجازت ناموں کو روکنے اور مرکزی حکومت سے فنڈز کی عدم اجرائی کے نتیجے میں تلنگانہ کے خزانے پر بوجھ عائد ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی نے مہیشورم میں سوزن میڈیکیئر فلوٹ پلانٹ کا افتتاح کے بعد خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ حکومت پڑوسی ریاستوں سے کشیدہ صورتحال کے حق میں نہیں ہے۔ ہماری اولین ترجیح آبی تنازعات کی خوشگوار یکسوئی ہے تاکہ اسٹاک ہولڈرز میں تنازع میں شدت نہ ہو۔ کانگریس کو آبی تنازعات کے ذریعے سیاسی فائدہ حاصل کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے ڈائریکٹر جنرل پولیس شیودھر ریڈی کو ایک بڑی راحت دی ہے، تاہم عدالت نے مستقل ڈائریکٹر جنرل پولیس کے تقرر کا عمل 4 ہفتے میں مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ جسٹس پی کارتک نے شیودھر ریڈی کے تقرر کو منسوخ کرنے سے متعلق داخل کی گئی درخواست کو مسترد کر دیا۔ جسٹس کارتک نے اس معاملے میں تفصیلی سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کر دیا تھا جسے آج صادر کیا گیا۔ درخواست گزار نے ڈائریکٹر جنرل پولیس کے تقرر میں سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کی شکایت کی تھی۔ ڈرگز کیس میں فلم ڈائریکٹر نودیپ کو تلنگانہ ہائی کورٹ سے راحت ملی ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے ان کے خلاف دائر کردہ ڈرگز کیس کو کالعدم کر دیا۔ گڈی ملکاپور پولیس کی جانب سے درج کردہ مقدمے کو کالعدم کرتے ہوئے عدالت نے کہا کہ نودیپ کے قبضے سے نارکوٹکس اشیاء کی دستیابی کے بارے میں کوئی ثبوت نہیں ہے۔ نودیپ کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ فلم ایکٹر کا نام مقدمے کی FIR میں درج ہے اور ان کے قبضے سے منشیات دستیاب نہیں ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ دھاوے کے دوران ضبط کردہ اشیاء میں کسی کا تعلق نودیپ سے نہیں ہے۔ عدالت نے دلائل سے اتفاق کرتے ہوئے کہا کہ ثبوت کے بغیر مقدمے کو جاری رکھنا درست نہیں ہے۔ نئی 2 ویلرز اور کار کے خریداروں کے لیے خوشخبری ہے کہ انہیں گاڑی کے رجسٹریشن کے لیے شخصی طور پر RTO دفاتر جانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔
گاڑی کی خریدی کے بعد پہلی مرتبہ رجسٹریشن کے لیے RTO دفتر پر موجودگی کی شرط کو ختم کر کے حکومت نے ڈیلر کی سطح پر رجسٹریشن مکمل کرنے کی سہولت فراہم کی ہے۔ موجودہ قواعد کے مطابق ڈیلرز کی جانب سے عارضی رجسٹریشن نمبر فراہم کیے جاتے رہے۔ نئے طریقہ کار کے مطابق مسلمہ آٹو موبائل ڈیلر سے مستقل رجسٹریشن کے لیے آن لائن درخواستیں داخل کی جا سکتی ہے۔ گاڑی مالکین کی جانب سے ڈیلرز کو درخواستیں داخل کرنے کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ آٹو موبائل ڈیلر ضروری دستاویزات جیسے سیل سرٹیفکیٹ، روڈ فٹنس سرٹیفکیٹ، انشورنس، ایڈریس پروف، خریدار کی تصویر اور دستخط، گاڑی کی تصویر، انجن نمبر اور چیسی نمبر کو آن لائن اپلوڈ کریں گے۔ ڈیلرز کی درخواست کا رجسٹریشن اتھارٹی کے حکام جائزہ لیں گے۔ حکام منظوری پر رجسٹریشن نمبر الاٹ کریں گے۔ RTO راست مالک کو اپڈیٹ پوسٹ سے روانہ کی جائے گی۔ ٹرانسپورٹ حکام بشمول موٹر وہیکل انسپیکٹر کو اختیار دیا گیا کہ وہ گاڑیوں کے اسٹاک کا وقتاً فوقتاً جائزہ لیں۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے تیلگو فلم راجا صاحب کے ٹکٹ کی قیمتوں میں اضافے کو چیلنج کرتے ہوئے داخل کردہ درخواست پر سماعت کی۔ ایڈوکیٹ وجے گوپال نے ایک درخواست داخل کی ہے جس میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ جب کبھی بڑے بینر کی فلمیں ریلیز ہوتی ہے تو اس وقت قواعد کے خلاف ٹکٹوں کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ وجے گوپال نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ فلموں کے ٹکٹوں کی قیمتوں میں اضافے کا میمو جاری کرنے کے لیے سیکریٹری محکمہ داخلہ کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوتا ہے اور صرف اضلاع کے کلکٹرز اور حیدرآباد میں کمشنر پولیس کو ہی ٹکٹوں کی قیمتوں میں اضافہ اور بینیفٹ شو کی اجازت دی جانی چاہیے۔ دلائل کی سماعت کے بعد ہائی کورٹ نے ٹکٹ کی قیمتوں میں اضافے پر برہمی کا اظہار کیا اور سرکاری وکیل سے سوال کیا کہ بڑے بجٹ کی فلموں کے دوران خصوصی میمو کیوں جاری کیے جاتے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ حال ہی میں متعلقہ وزیر نے خود اعلان کیا تھا کہ فلموں کے ٹکٹ کی قیمتیں نہیں بڑھائی جائیں گی، تاہم وقفے سے ان قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ عدالت نے ریمارکس کیا کہ 20 سال قبل پورے حیدرآباد میں ٹکٹ کی قیمت ایک جیسی ہوا کرتی تھی، لیکن اب ہر وقت قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے جس کی وجہ سے عام آدمی کو بھی پریشانیاں ہو رہی ہیں۔ سنکرانتی کے موقع پر خانگی ٹریولز کی بسوں کے مالکوں کی جانب سے زیادہ کرایہ موصول کیے جانے کی شکایت کے پیش نظر محکمہ RTA کے عہدیداروں نے علاقے راجندر نگر میں اچانک کریک ڈاؤن کیا اور ان بسوں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے جو مسافرین سے زیادہ کرایہ وصول کر رہے تھے۔ آرام گڑھ چوراہے پر یہ خصوصی مہم چلاتے ہوئے بسوں کو روک کر مسافرین سے معلومات حاصل کی گئی اور بس مالکین کے خلاف کیسز درج کیے گئے۔ سنکرانتی تہوار کے پیش نظر حیدرآباد سے اپنے آبائی علاقوں کو جانے والے مسافرین کی تعداد میں نمایاں اضافہ ہوا ہے جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے خانگی ٹریولز کا مافیا مقررہ چارجز سے دوگنا کرایہ وصول کر رہا ہے۔ حیدرآباد سے بنگلورو، تمل ناڈو، آندھرا پردیش، پڈوچیری اور دوسرے مقامات کو جانے والی بسوں کے معائنے کیے گئے جس کے دوران اجازت نامے، فٹنس سرٹیفکیٹ، انشورنس، کرائے کی تفصیلات اور مسافرین سے وصول کی جانے والی رقومات کا جائزہ لیا گیا۔ بعد ازاں 5 خانگی ٹریولز کی بسوں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے۔ شہر حیدرآباد کے ہائی ٹیک سٹی علاقے میں سائبر گیٹ وے کے پاس مین روڈ پر ایک سڑک پر گڑھا پڑ گیا۔ مصروف ترین سڑک پر اچانک گڑھا پڑتے ہی راہگیر خوفزدہ ہو گئے۔ فوری طور پر مادھاپور ٹریفک پولیس نے وہاں پہنچ کر بیریکیڈز لگا دیے تاکہ گاڑی سوار حادثے کا شکار نہ ہو اور ایک ٹریفک ملازم پولیس کو بھی وہاں متعین کر دیا گیا تاکہ وہ ٹریفک کے بہاؤ کو یقینی بنا سکے۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے طلباء نے انتباہ دیا ہے کہ اگر حکومت تلنگانہ نے یونیورسٹی سے 50 ایکڑ زمین واپس لینے کا فیصلہ واپس نہ لیا تو وہ اپنے احتجاج میں مزید شدت پیدا کریں گے۔ یونیورسٹی کے طلباء کے ایک وفد نے بھارت راشٹر سمیتی کے کارگزار صدر KT راما راؤ سے ملاقات کی اور ریاستی حکومت کی جانب سے یونیورسٹی انتظامیہ کو جاری کردہ وجے نوائی نوٹس کے بعد مستقبل کے لائحہ عمل پر تبادلہ خیال کیا۔ محکمہ مال کے حکام نے حال ہی میں وانو کے رجسٹرار اشتیاق احمد کو وجے نوائی نوٹس روانہ کرتے ہوئے وضاحت طلب کی تھی کہ گنڈی پیٹ منڈل کے منیکنڈا گاؤں میں واقع کیمپس کے اندر خالی اراضی کو کیوں نہ واپس لے لیا جائے کیونکہ اسے اس مقصد کے لیے استعمال نہیں کیا گیا جس کے لیے الاٹ کی گئی تھی۔ طلباء نے ریاستی حکومت کے اس اقدام پر تشویش کا اظہار کیا اور BRS لیڈر کو بتایا کہ اس سے یونیورسٹی کے مستقبل کو خطرہ لاحق ہے۔ پیش ہے تلنگانہ ریاست کے اضلاع سے کچھ اہم خبریں۔ سدھی پیٹ میں BJP کے ٹاؤن صدر سابق پتری سرینیواس اور سینئر لیڈر ہنمنت راؤ اپنے حامیوں کے ساتھ BRS پارٹی میں شامل ہو گئے۔ سابق وزیر ہریش راؤ نے نئے شامل ہونے والے قائدین کو گلابی کھنڈوا پہناتے ہوئے پارٹی میں پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر ہریش راؤ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایک وقت تھا جب سدھی پیٹ میں پینے کے پانی کی شدید قلت ہوا کرتی تھی اور آج حالات یکسر بدل چکے ہیں۔ کبھی پانی کے مسئلے کی وجہ سے سدھی پیٹ میں بیٹی دینے سے بھی لوگ گھبراتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ایک زمانے میں سدھی پیٹ کا نام آتے ہی گندگی، نالیوں اور سوروں کا تصور ذہن میں آتا تھا، مگر آج نالوں کی جگہ انڈر گراؤنڈ ڈرینیج نظام قائم ہو چکا ہے اور سدھی پیٹ صاف ستھرا بن گیا ہے۔ ہریش راؤ نے کہا کہ سدھی پیٹ میں ہوئی ترقی کو سمجھنا ہو تو کسی اور شہر یا گاؤں جا کر معاوضہ نہ کریں، فرق خود واضح ہو جائے گا۔ نارائن پیٹ میں DTO کے زیر اہتمام ڈسٹرکٹ پولیس ڈپارٹمنٹ میں روڈ سیفٹی سائن بورڈز کی تقسیم عمل میں آئی۔ روڈ سیفٹی کے اقدامات جن کا مقصد طلباء کی حفاظت ہے اور موٹر سواروں کو ٹریفک قوانین پر عمل کرنے کی ترغیب ہے۔ نارائن پیٹ ڈسٹرکٹ SP آفس میں روڈ سیفٹی سائن بورڈز کا افتتاح ڈسٹرکٹ SP ڈاکٹر
विनीत IPS ने RTA मेंबर के साथ अंजाम दिया। इस प्रोग्राम में डिस्ट्रिक्ट DTO ऑफिसर मेगा गांधी और RTA मेंबर विशाल राजेश ने मिलकर कुल 18 रोड सेफ्टी साइन बोर्ड तख्तीम किए। निजामाबाद के वन टाउन पुलिस ने ATM मशीनों को गैस कटर के जरिए तोड़कर रकम लूटने वाली एक बैन रियासती डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। इस कार्रवाई में पुलिस ने 5 मुलजिमीन को हिरासत में लेकर इनके कब्जे से 2 गाड़ियां, गैस कटर, ऑक्सीजन व LPG सिलेंडर, स्प्रे बोतलें, लोहे की सलाखें और दीगर आलात जब्त कर लिए। पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या ने बताया कि 31 दिसंबर 2025 की रात पंजाब नेशनल बैंक के ATM पर हमले की कोशिश की गई थी, जिस पर CCTV फुटेज की बुनियाद पर खुसूसी टीम तश्कील दी गई। गुज़िश्ता रोज साई एक्स रोड के करीब गाड़ियों की तलाशी के दौरान मुश्तबा अफराद को रोका गया, जिनसे पूछताछ में इंकशाफ आया कि यह गैंग हैदराबाद, जहीराबाद, संगारेड्डी और निजामाबाद के अलावा मुख्तलिफ मुकामात पर ATM लूट की वारदातों में मुलविस रही है। रुकने पार्लियामेंट निजामाबाद D अरविंद ने एक मरतबा फिर मुतनाज़ा बयानात के जरिए शहर की फिजा में इश्तियाल पैदा कर दिया। निजामाबाद पार्टी दफ्तर में मुनक़िदा सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अरविंद ने बल्दियाती इंतखाबात में कामयाबी के बाद निजामाबाद का नाम तब्दील करने का ऐलान किया और कहा कि शहर का असल नाम इंदौर था, जो बाद में बदलकर निजामाबाद रखा गया। ताहम यह नाम आर्जी है और आइंदा इसे तब्दील किया जाएगा। उन्होंने कहा कि साबिक़ा हुकूमत ने नाम की तब्दीली से मुतालिक मंजूर शुदा करारदाद पर खामोशी इख्तियार की थी, लेकिन इस मरतबा BJP अक्सरियत के साथ इख्तिदार में आकर पहला कदम इसी सिमत में उठाएगी और करारदाद चीफ मिनिस्टर के दफ्तर रवाना की जाएगी। अरविंद ने अपने खिताब में निजामाबाद के नाम और तारीखी हवालों पर सख्त तल्ख ज़बान का इस्तेमाल करते हुए कहा कि इस नाम से नहूसत जुड़ी हुई है और इसी सबब निज़ाम शुगर फैक्ट्री बंद हो चुकी है, जबकि निज़ाम सागर कनाल में पानी भी बाकी नहीं रहा। उन्होंने आवाम से अपील की कि वो अभी से शहर को इंदौर कहकर पुकारना शुरू कर दें, ताकि आइंदा नाम की तब्दीली को कबूल करने में दुश्वारी ना हो। मजलिस बचाओ तहरीक ने निजामाबाद के रुकने पार्लियामेंट की जानिब से इश्तियाल अंगेज बयान की मजम्मत की, जिसमें उन्होंने तारीखी निजामाबाद जिले का नाम तब्दील करते हुए इंदौर रखने का मुतालबा किया। D अरविंद के बयान को काबिल एतराज़, गैर जिम्मेदाराना और इश्तियाल अंगेज करार देते हुए मजलिस बचाओ तहरीक के तर्जुमान अमजदुल्लाह खालिद ने आसिफ साहब नवाब उस्मान अली खान के खिलाफ तौहीन आमेज़ रिमार्क्स की मजम्मत की। उन्होंने कहा कि रुकने पार्लियामेंट का बयान तारीखी हक़ाइक़ और तेलंगाना के रिवायती कल्चर की खिलाफ वर्जी है। रियासत तेलंगाना वरंगल पुलिस कमिश्नरेट के हुदूद में वाक़े UC पुलिस स्टेशन के SI श्रीकांत गुज़िश्ता रोज रिश्वत लेते हुए एंटी करप्शन ब्यूरो यानी ACB के हाथों पकड़े गए। वरंगल रेंज ACB DSP सांबिया के मुताबिक गुज़िश्ता साल 29 दिसंबर को गोपालपुर के एक मकान में चंद अफराद जुआ खेल रहे थे, जिस पर पुलिस ने छापा मारा। इस कार्रवाई में 9 अफराद को हिरासत में लेकर 1,86,000 रुपये नकद रकम और 3 कारें जब्त की गई थी। तफसीलात दर्ज करने के बाद इसी दिन तमाम अफराद को घर भेज दिया गया। SI श्रीकांत ने अगले दिन मुलजिमीन को फ़ोन करके 30,000 रुपये का मुतालबा किया और धमकी दी कि रकम ना देने की सूरत में इन्हें रिमांड पर भेज दिया जाएगा। बादशाह मामला 15,000 रुपये में तय पाया। इसके बाद मुतासरीन ने एंटी करप्शन ब्यूरो से रुजू किया, जिस पर जुमेरात को U जंक्शन के करीब SI के प्राइवेट ड्राइवर MD नज़ीर ने मुतासरा शख्स से 15,000 रुपये लेकर SI श्रीकांत को दे दिए। इसी दौरान ACB हुकाम ने कार्रवाई करते हुए दोनों को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया और रिश्वत की रकम 15,000 रुपये जब्त कर ली।